It's a lot for me. پاک میں اس کی قبولیت خاص ایک دفعہ بلند آواز میں اللہ سید لائے کے صلوات جا کے صلوات پڑھو سید یارب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے یارب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے دل کی کلی ولائے علی سے کھلی رہے دنیا کی نعمتیں نہ ملیں کوئی غم نہیں مجھ کو غم حسین کی دولت ملی رہے ایک اور عریدہ فردہ غفلت کا نگاہوں سے ہٹا دے یارب جلوہ بھی یوسف زہرہ کا دکھا دے یارب وارث حیدر کرار کی نصرت کے لیے ہر عزادار کو مختار بنا دے یارب جو کوثر حیا کی روانی ہے وہ حسین جو اصل میں نماز کا بانی ہے وہ حسین جو لا فتح کی تیغ کا پانی ہے وہ حسین جو حق کی لازوال جوانی ہے وہ حسین جس کا وجود شاخ نبوت کا پھول ہے جو صبر کا خدا ہے وفا کا رسول ہے بڑے قیمتی شعر ہیں میرے سامنے تشریف فرماؤ ٹائم نو ذہن چ رکھتا ہوا جی چند منٹ نوکری پیش کر رہے ہیں تھوڑا ذوق ڈے کے ایک لفظ ہو رہا خان علی کی جان نبی کا نور عین زندہ ہے جناب فاطمہ کے دل کا چین زندہ ہے نہ پوچھ وقت کی ان بے زبان کتابوں سے نہ پوچھ وقت کی ان بے زبان کتابوں سے سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے دعا منگدا جو میرے محسن محترم بانیاں نے مجلس دا بسم اللہ کروں میرے بات سادے تڑا بچھایا تھوڑا تشریف بسم اللہ کروں علی کی جان نبی کا نور عین زندہ ہے جناب فاطمہ کے دل کا چین زندہ ہے نہ پوچھ وقت کی ان بے زبان کتابوں سے حسین کتاباں چ نہیں حسین دل چ نہ پوچھ وقت کی ان بے زبان کتابوں سے سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے دعا ہے بانیان مجلس دا میرے مولا نے طلب سایا تھوڑے تشریف لایا میں نہ چیز دا پڑے ہوئے شام کی مسافر حسین اپنی بارگاہ میرے بھائی فخر صادق سرمائے ملت جعفریہ بابا برام شاہ صاحب نے مولا جواری رحمت جگہ میں سکھایا مولانا نے بچیاں کی زندگی دراز فرمایا جنہوں نے اس مقام پہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی اداداری کی ابتدا کی تھی مولانا جواری رحمت جگہ میں سکھایا میرے بادشاہ سخی حضرت امام حسین علیہ السلام غریب نواز دے ماتمیاں بھی مولا زندگی دراز فرمایا مولا میرے ملک پاکستان میں نظر بد تو محفوظ رکھے ٹائم میں ذہن چ رکھتا ہوا جی چند منٹ نوکری دے رہے ہیں طبیعت ملا کے سن سو ایک مل کے سلوات پڑھو سر ماشاء اللہ
حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ختم النبي أرسلناك إلا رحمة للعالمين ملك صلاة وخيرتنا اللهم صل على محمد وعلى محمد مولا تو سلامة رکھے میں دیکھ رہا ہوں تھوڑے بندے بول گئے ہو جی کیا وجہ ہے سرکار دا نام نہ پیا میں بادشاہ حسین دے سلام دی شان دا حضور دے فضائل دا ایک شیر قصیدہ دا پیش پہ کرداں کون حسین دلبر علی ولی کا زہرا کا نور عین ہر غم زدہ کو ملتا ہے جس کے سبب سے چین کہتے تھے جس کو دیکھ کے یہ شاہ مشرقین ہے الحسین و منی وانا من الحسین ایک لفظ دو رکھا ذکر حسین معمولی نہیں ذکر حسین اصل ہے ذکر رسول کا کیونکہ حسین نام ہے ایک باصول کا سارے جہاں پہ قرض ہے ابن بطول کا اور آنا یہاں پہ فرض ہے نہ کہ فضول کا اس مجلس حسین کی اس مجلس حسین کی اس مجلس حسین کی عزت بلند ہے کیوں آل نبی کا ذکر خدا کو پسند ہے سر جگن میں ڈساوا دل ناز کر بکھاوا مرشد میرا حسین سر جگن میں ڈساوا دل ناز کر بکھاوا مرشد میرا حسین سر جگن میں ڈساوا Hallelujah.
تو سجدوں میں حسین بن آئے حسین محسن کائنات حسین جب تو سونا ہے حسین جب تو وکھڑا ہے حسین وہ بادشاہ ہے جنہیں منن واسطے ضروری نہیں جو بندہ شیعہ ہو حسین وہ ذکی ہے جنہیں منن واسطے ضروری نہیں جو بندہ سنی ہو یہاں کا حسین وہ لجپال کریم بادشاہ ہے جنہیں منن واسطے ضروری نہیں جو بندہ مسلمان ہو حسین وہ بادشاہ ہے ضروری ہے بندہ انسان حسین جب تو سونے حسین محسن انسانی اچھا جی سبحان اللہ چھتی نا سبحان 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 میں جڑی گل کرنا چاہنا حسین و بادشاہ حسین و رجبال کریم بادشاہ مولائی بیٹھے حسین و بادشاہ در تو کارا لگ دیا حسین و بادشاہ حسین و لجپال کریم بادشاہ جن در تو جنت ملدی ہے حسین و لجپال کریم بادشاہ جن در تو پتر ملدے ہیں اگر جگر قابو آئے ذہن حاضر ہے لفظ کام جاواں حسین و لجپال کریم بادشاہ جن در تو زندگی علی دے گھر حسین آئے پوری کائنات آ کے مبارکہ دیتی ہے سارے میں آخر تے جبریل ہے یا علی مولا فرمایا جی مولا پتر دی مبارک ہوئی مولا فرمایا کون ہے کون ہے جڑا مبارک دے رہے مولا تیرے حسنین شریفین کریمین دا درزی ہیں تھکے بیٹھے تھکے بیٹھے تیرے حسنین دا درزی ہیں جبریل ہے جی مولا کیویں آئے مولا تیرے پتر حسین دی مبارک دے منا ہے بادشاہ علی علیہ السلام نے میرے سنی سیا بھرا ارشاد فرمایا تو مبارک دے منا ہے او کیوں نہیں آیا جن کو توڑو نال لے کے آیا مولا مجبور مادور پر نہیں سکتا چل نہیں سکتا پاک علی فرمائے نے جن نے ترے شبان نو نہیں ٹرنا نے کدو ٹرنا بولیا کرو سائیں فرمائے نے میرے دادے حسین دی مجلس سے جڑا بول سی او دا رزق زیادہ ہو سی بادشاہ فرمائے نا میرے دادے حسین دی مجلس چاہو نا بسم اللہ جیو سائیں بادشاہ فرمائے دین مالک فرمائے دین بابا جی سائیں فرمائے دین بادشاہ فرمائے دین جڑا بندہ اے او جگہ ہے جتھے گنگیاں نو زباناں مل دیاں معصوم فرمائے دین جڑا بندہ میرے دادے حسین دی مجلس چاہ کے بول سی او دی قبر وچ میں ایک نہیں ایسا 14 بول سا میرے آقا ارشاد فرمائے او کیوں نہیں آیا مولا مجبور ہے معذور ہے ٹر نہیں سکتا مولا ارشاد فرمائے اگر یہ گل ہے تو انہوں چاہ کے میرے پتر حسین نال نہیں
میرے بچڑے حسین جس لکڑیاں والے پنگوڑے نال پینگے نال جھولے نال مس کرو لگدیا چاہی حسین دے پینگے نال مس ہویا زندگی مل گئی ٹڑن لگ پیا ٹڑن لگ پیا کے نالو ہور بلندیاں تے جا کے آواز دے کے ادے مم مسلی مسکرایا آواز دے کے دے ہور کون ہو سکتا ہے وہ فطرہ سا تیری تے زندگی ختم ہو گئی مفلوج ہو گئی زندگی بالوں پر ختم ہو گئے زندگی عباس نے وفا کے سلیقے سکھا دیے، منہ سے نہیں عمل سے درس وفا، کس سے زمانہ سیکھے گا اب صنعت وفا، اس کاریگر نے ہاتھ ہی اپنے کٹا دیے۔ میں ہوں چرنے چپ دی قید سنائی گئی تے جنوں مارن کیتے کربل وچ پورے عراق دی کہندے لہن دے بعد محمد دی تے جائے گا جڑے پڑ کے نام
ਚੱਲ ਬਣਾ ਚੱਲਦੇ ਇੱਥੇ ਬਣਾਉਂਦਾ Ya Hussein.